السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ جی آج آپ کو گوڑ کی ویرائٹی دکھاتا ہوں میں۔ فیصل آباد جانا ہے، ابھی میں فیصل آباد جا رہا ہوں، تو چلتے ہیں، ذرا نکلتے ہیں، ریڈی شیڈی ہوتے ہیں، ہم چلتے ہیں فیصل آباد۔ فیصل موورز، یہ جانا ٹوپا انٹرچینج آ چکا ہے۔ جنگل جو ہے اس کو ذخیرہ بولتے ہیں اور جنگل بھی بولتے ہیں اس کو۔ یہ دیکھو کافی ایریا ہے دونوں طرف، یہ دیکھو جنگلات اور جانا۔ ہم لوگ اس وقت پیرما لمپیچن سے چڑھے ہیں فیصل آباد کے لیے، تقریباً 68 کلومیٹر جو ہے نیکسٹ ہے اپنا انٹرچینج، سمودی انٹرچینج، وہاں سے اتریں گے اور پھر فیصل آباد انشاءاللہ۔ تو تقریباً 25 سے 30 منٹ لگیں گے انشاءاللہ، آدھا گھنٹہ پہلے فی الحال ہم اتر جائیں گے۔ جانے کا ذخیرہ مشہور ہے، اس کے پیچھے ہیں برابر ہے مجھے کلو اور یہ سرسوں کا خوبصورت ویو، کتنے پیارے پھول رہ گئے ہیں سرسوں کے۔ موٹر پہ سے نیچے اتر رہا ہوں میں فیصل آباد کے لیے، تو ذرا انٹرٹینمنٹ کرتے ہیں، ذرا جوس وغیرہ اور
اصل میں یہ مسجد ہے چھوٹی سی صاف ستھری خوبصورت. یہ پیٹرول پمپ یہاں پہ اسٹے کیا ہے, ابھی نماز پڑھی ہے اور میں نے کہا ذرا ریسٹ کریں. ہم لوگ بیٹھے ہیں ذرا کوئٹہ بلوچستان ہوٹل میں, وائی فاس فیصل آباد. ڈنر یہاں پہ کیا, ابھی دیکھتے ہیں ابھی اور انجوائے کرتے جایا کرنا ہے. یہ ہم لوگ فیصل آباد وائی فاس پہ ہیں, کچھ ٹوٹو کے پان پہ. تو اس طرف جو ہے فل انجوائمنٹ ماحول ہے, اکے شکے کباب شباب کافی کچھ ہے, یہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں بھی. آج کا دن فیصل آباد میں کافی بزی گزرا, ابھی میں واپس آیا ہوں تو کافی رات ہی ہو گئی ہے تقریباً. تو اس ولاگ کو یہی ختم کرتے ہیں, اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, لائک شیئر اینڈ سبسکرائب پلیز کیجیے گا. اللہ حافظ.